بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون عزاداروں سوگواروں یہ اس مقام پر بیٹھے ہو کہ جس مقام پر جناب علی اکبر کو برچھی لگی تھی عزاداروں یہ وہ مقام ہے کہ جس مقام پر جناب علی اکبر ایڑیاں رگڑ رہے تھے عزاداروں جس مقام پر آپ حضرات بیٹھے ہو وہ مقام کہ جہاں پر امام حسین علیہ السلام گھٹنیوں کے بل چلتے ہوئے پہنچے تھے یہ وہ مقام ہے کہ جس مقام پر ام لیلہ کا کڑیل جوان شہید ہوا ہے یہ وہ مقام ہے کہ جس مقام پر جناب ام لیلہ کا 18 سال کا کڑیل جوان ارے جسے زینب نے پال کر بڑا کیا تھا